أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے السلام علیکم ویورز امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آج میں آپ کو لے کے آیا ہوں دبئی کروز میں دبئی کروز والی سائٹ پہ تو یہاں سے ہم لوگ ٹریول کریں گے اور کھانا شانا بھی ہوگا اور تھوڑی انٹرٹینمنٹ بھی ہوگی تو آپ لوگوں کو ویو دکھائیں گے اور آپ لوگ انجوائے کریں گے امید ہے بہت زیادہ تو بعد میں اپنے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا تو چلیں جی ویو دیکھتے ہیں اور بعد میں آپ کو کروز کے اندر کا نظارہ بھی دکھائیں گے اور باہر کا بھی اس کی لوکیشن ہے الجداف ایریے میں بیہائنڈ آف پلازو ہوٹل اس کی بیک سائڈ پہ ہے تو یہ 2 گھنٹے کا ٹریول ہوتا ہے اور کھانا اور انٹرٹینمنٹ بھی ہوتی ہے چلیں جی چلیں دیکھتے ہیں یہ کروز ہے جی جس پہ سفر کرنا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں تو بیٹھنے لگے ہیں اس کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ کیسا لگا سفر کیسا لگا کیسا ٹائم سپینڈ کیا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا لوگ یہ دیکھیں ویورز کتنا پیارا سین ہے بہت مزہ آنے والا ہے لگتا ہے پرسکون جگہ ہے 2 گھنٹے کا سفر ہے جسٹ چل کریں گے اور واپس آ کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کیسا رہا سفر اور کیسا لگا
हां जी व्यूअर्स, कैसा लगा आपको व्यू और कैसा लगा आपको ट्रैवल? उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। चलें जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।